السلام والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلیٰ آلہ وصحابہ یا سیدی یا لیاقت علی راول فرام اکاڑا ممبر مشاورتی کمیٹی پنجاب راول ویلفیئر پاکستان کی جانب سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتا ہوں اور لیاقت علی راول کو ان کے بیوی بچوں سمیت میٹھے میٹھے مدینے کی عمرہ شریف کی حاضری کے لیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتظام فرمائیے تاکہ وہ ان بہاروں کو دیکھ سکیں، یہاں پہ خدا کی جو رحمتیں برس رہی ہیں ان کو سمیٹ سکیں، ان کی تمام دین دنیا آخرت کی پریشانیوں کو دور فرما اور ان کے لیے تمام طرح کی بھلائیاں عطا فرما۔ لیاقت علی راول فرام اکاڑا کی جانب سے یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتا ہوں۔ آمین۔